بسم اللہ الرحمن الرحیم. موربی ٹکارا میمن ایسوسیشن, موربی ٹکارا میمن ٹرسٹ, ویلفیئر ٹرسٹ جی آئے ای این اے غریب فیملی لائے کری نے ورے سے کم کری رہی ہے. ان کے اگیا ودائے لائے کری نے وقتن پر وقتن ہے نے پروگرام کرے میں جنتا نے کوشش کرے میں چیتی کہ انہیں کے ودارے سے ودارے بینیفٹ ملے. ان بینیفٹ لائے کری نے ان جگہ کے آئینے تو بنائی کی کوشش کری رہی ہیں. ان شاء اللہ یہ بنی ہونی تو ان سے موربی ٹکارا جماعت کے غریب ماڑوے کے گھنوں مدد ملنی, غریب بچے کے ایجوکیشن لائی کری نے بھی مدد ملنی. ان لائی کری نے سائی کم شروع کری آئیوں. اللہ سے دعا کروتا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں یہ کم آرام سے پورا ہوتی ہوں.